پشاور ہائی کورٹ کے سابق چیف جسٹس قیصر رشید انتقال کر گئے ہیں. قیصر رشید نجی ہاسپٹل میں زیر علاج تھے. اپنے ناظرین کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں. پشاور ہائی کورٹ کے سابق چیف جسٹس قیصر رشید انتقال کر گئے ہیں. مزید کیا تفصیلات ہیں بتانے کے لیے کامران علی شاہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. کامران علی شاہ بتائیے گا. جی شکریہ. یہ سابق چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ جسٹس قیصر رشید صاحب کو ہفتے کے دن نجی ہسپتال منتقل کیا گیا تھا, اور ہسپتال انتظامیہ کے مطابق قیصر رشید صاحب کو برین ہیمرج ہوا تھا جو ہفتے کے دن سے وینٹیلیٹر پر تھے. تاہم آج کچھ ہی دیر قبل جو ہے جسٹس قیصر رشید صاحب انتقال کر گئے ہیں, جس کی تصدیق ان کے خاندانی ذرائع اور پشاور ہائی کورٹ کے پروٹوکول آفیسر نے بھی کی ہے. جسٹس قیصر رشید صاحب 2022 میں پشاور ہائی کورٹ سے ریٹائر ہوئے تھے, اور جسٹس قیصر رشید صاحب نے ایک عرصہ جو ہے پشاور ہائی کورٹ میں بطور جج جو ہے وہ خدمات انجام دی تھی. جسٹس قیصر رشید صاحب کا جو برین ہیمرج ہوا تھا, اس سے پہلے بھی وہ کڈنی ٹرانسپلانٹ کا آپریشن بھی ان کا ہوا تھا, اور کے بھی مریض تھے. تاہم ہفتے کے دن انہیں شدید قسم کا برین ہیمرج ہوا تھا. طویل علاج کے بعد انتقال کر کے بہت شکریہ کامران علی شاہ ہمیں تفصیلات.